السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ سیرت النبی علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ سبق نمبر اٹھائیس ہیڈنگ ہے آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طلوع علامہ صاحب لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس زمانہ میں پیدا ہوئے مکہ بت پرستی کا مرکز اعظم تھا خود کعبہ میں تین سو ساٹھ بدھ تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کا تمغہ امتیاز صرف اس قدر تھا کہ اس سنم کا کے متولی اور کلید بردار تھے بائیں ہما آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بتوں کے آگے سر نہیں جھکایا دیگر رسوم جہلیت میں بھی کبھی شرکت نہیں کی قریش نے اس بنا پر کہ ان کو عام لوگوں سے ہر بات میں ممتاز رہنا چاہیے باقاعدہ قرار دیا تھا کہ ایام حج میں قریش کے لیے عرفات جانا ضروری نہیں اور یہ کہ جو لوگ باہر سے آئیں وہ قریش کا لباس اختیار کریں ورنہ ان کو یوریا ہو کر کعبہ کا تواف کرنا ہوگا چنانچہ اسی بنا پر تواف یوریا کا عام رواج ہو گیا تھا لیکن آن حضرت صلی اللہ علیہ و سلم نے ان باتوں میں کبھی اپنے خاندان کا ساتھ نہ دیا عرب میں افسانہ گوئی کا عام رواج تھا راتوں کو لوگ تمام اشغال سے فارغ ہو کر کسی مقام میں جمع ہوتے ایک شخص جس کو اس فن میں کمال ہوتا تھا داستان شروع کرتا لوگ بڑے ذوق شوق سے رات رات بھر سنتے تھے بچپن میں ایک دفعہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس جلسہ میں شریک ہونا چاہا تھا لیکن اتفاق سے راہ میں شادی کا کوئی جلسہ تھا دیکھنے کے لیے کھڑے ہو گئے وہیں نیند آ گئی اٹھے تو صبح ہو چکی تھی ایک دفعہ اور ایسا ہی اتفاق ہوا اس دن بھی یہی اتفاق پیش آیا چالیس برس کی مدت میں صرف دو دفعہ اس قسم کا ارادہ کیا لیکن دونوں دفعہ توفیقِ الہی نے بچا لیا کہ تیری شان ان مشاغل سے بالا تر ہے یہ فطرت سلیم اور نیک سرشتی کا تقاضا تھا لیکن ایک شریعت قبرا کی تاسیس میں ایک مذہب کامل کی تشبید اور رہنمائی کون، کونین کے منصب عظیم کے لیے کچھ اور درکار تھا اس زمانہ کے قریب میں حق پرستوں ورقہ زید عثمان بن حویر کے دل میں خیال آیا کہ جماد لا یاقل کے آگے سر جھکانا ہم آکت ہے چنانچہ سب مذہب حق مذہب حق کی تلاش کے لیے نکلے لیکن ناکامی کی دیوار سے سر ٹکرا ٹکرا کر رہ گئے ورقہ اور عثمان عیسائی ہو گئے اور زائد یہ کہتے ہوئے مر گئے اے خدا اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تجھ کو کس طریقہ سے پوجنا چاہیے تو میں اسی طریقہ سے تجھ کو پوجتا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے دنیاوی تعلقات تھے تجارت کا کاروبار تھا متعدد اولادیں تھیں تجارت کی ضرورت سے اکثر سفر کرنا پڑتا تھا لیکن دست قدرت کو جو کام لینا تھا وہ ان تمام مشاغل سے بالاتر تھا دنیا اور دنیا کے تمام کام آپ کو ہیچ نظر آتے تھے تاہاں مطلوب حقیقی کا اب تک پتہ نہ تھا مکہ سے تین میل پر ایک غار تھا جس کو ہیرا کہتے ہیں آپ مہینوں وہاں جا کر قیام فرماتے اور مراقبہ کیا کرتے تھے کھانے پینے کا سامان ساتھ لے جاتے وہ ختم ہو جاتا تو پھر گھر پر تشریف لاتے اور پھر واپس جا کر مراقبہ میں مصروف ہو جاتے صحیح بخاری میں ہے کہ غار ہرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاہنس یعنی عبادت کیا کرتے تھے یہ عبادت کیا تھی اینی شرح بخاری جیل دیکھ صفحہ بہتر میں ہے کہ یہ سوال کیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کیا تھی جواب یہ ہے کہ غور و فکر اور عبرت پذیری یہ وہی عبادت تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا ابراہیم علیہ السلام نے نبوت سے پہلے کی تھی ستاروں کو دیکھا تو چونکہ تجلی کی جھلک تھی دھوکہ ہوا چاند نکلا تو اور بھی شبہ ہوا آفتاب پر اس سے زیادہ لیکن جب سب نظروں سے غائب ہو گئے تو بے اختیار پکار اٹھے لا احب العافلین میں فانی چیزوں کو نہیں چاہتا انی وجہتو وجہ للذی فتر السماوات والارد سورہ نام آیت نمبر ستتر تا اسی میں اپنا منہ اس کی طرف کرتا ہوں جس نے زمین و آسمان پیدا کیا ایک مغربی مورخ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس عبادت کی کیفیت اس طرح بیان کی ہے سفر و حضر میں ہر جگہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں ہزاروں سوال پیدا ہوتے تھے میں کیا ہوں غیر متناہی عالم کیا ہے نبوت کیا شئے ہے میں کن چیزوں کا اعتقاد کروں کیا کوہ ہرہ کی چٹانیں کوہ طور کی سربہ فلک چوٹیاں کھنڈر اور میدان کسی نے ان سوالوں کا جواب دیا نہیں ہرگز نہیں بلکہ گمبد گمبد گرداں گردش لہل و نہار چمکتے ہوئے ستارے برستے ہوئے بادل کوئی ان سوالوں کا جواب نہ دے سکا نبوت کا دباچہ یہ تھا کہ خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اسرار منکشف ہونے شروع ہوئے جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں دیکھتے تھے بیانے ہی وہی پیش آتا تھا ایک دن جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسب معمول غار ہیرا میں مراقبہ میں مصروف تھے فرشتہ غیب نظر آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہہ رہا ہے اقرا بسم ربک اللذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم اللذی اکرم الذی علم الانسان من علّہ امن مالم یعلم ترجمہ پڑھ اس خدا کے نا کا نام جس نے کائنات کو پیدا کیا جس نے آدمی کو گوشت کے لوتھڑے سے پیدا کیا پڑھ تیرا خدا کریم ہے وہ جس نے انسان کو قلم کے ذریعہ سے علم سکھایا وہ جس نے انسان کو وہ باتیں سکھائیں جو اسے معلوم نہ تھیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے تو جلالِ ال... ال... الہی سے لبریز تھے اللہ حافظ